रहमते दो जहां हम ये बेकसां, रहमते दो जहां हम ये बेकसां, शाफाए रहमते दो जहां, आप भी पढ़ सकते हो, वो दो जहां की रहमत है, कह दे रहमते दो जहां हम ये बेकसां, शाफाए वो कहा मैं कहा या रसूल अल्लाह, आप अपने लक पे लाए या रसूल अल्लाह, एक दफा कह रही या रसूल अल्लाह, जर्रा में सहरा तू, कतरा में दरिया तू, पस्ती में बाला तू, अदना में आला तू, खाकी में नूरी तू, खादिम में आका तू, खादिम में आका तू, मेरा दिल भी तू, दिलदार भी तू, मेरा जिस्म भी तू, मेरी जान भी तू, मेरी आन भी तू, मेरी शान भी तू, मेरा साज भी तू, सामान भी तू, मेरा सोज भी तू, गुदाज भी तू, मेरा मुसलब ते कुरान भी तू, मेरा मुसब ते कुरान भी तू, सुभान अल्लाह, तुम जूस नहीं करते मोहब्बत से, कहते सुभान अल्लाह, जरा जितनी सुभान अल्लाह अच्छी कहेंगे मैं उतने अच्छे तरीके से पेश करूंगा, सुभान अल्लाह कहेंगे, मेरा दिल भी तू, दिलदार भी तू, मेरा जिस्म भी तू, मेरी जान भी तू, मेरी आन भी तू, मेरी शान भी तू, मेरा साज भी तू, सामान भी तू, कुलबिया दा सुल्तान भी तू, कुलबिया दा सुल्तान भी तू, लै अर्शा दा मेहमान भी तू, मैं साडा दीन भी तू जे ईमान तो, साडा दीन भी तू ते ईमान भी तो, फिर तू न कहूं रहमत ते दो जहां हम ये बेकसां, कैसे
محمدی ولیوں کا ذکر کر رہے تھے قبلہ میرے سیدو رہبر رہبرہ میرے سیدو سرور کے برابر میرے سیدو سرور کے برابر لاؤ ارے لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر دیکھیے دیکھیے کس شان سے امت کا امام آتا ہے دیکھیے کس شان سے امت کا امام آتا ہے ارے خود تو پیدل ہے سواری پہ غلام ایک دن حسین نبی پاک کے
Launa,
ਸੱਚ ਜਗੀ ਗੁਲਾਮ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਉਹ ਜੋ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਮਸ਼ਾਲਾ
لیکن شاید نے بچے دن اوپر جھگڑا مکایا سبحان اللہ کیا ہوا بچے کی چاہت پہنچو میرا پہنچو میرا کرو تو جھگڑا لٹ پائے گا اے تو مفہوم تام پتہ لگے گا توجہ کچھ امی ہانی نے کہا بچر کی چادر تانت ستا بچر کی چادر تانت ستا تو جو میں جانا ایک سیکنڈ دو جو بچر کی چادر تانت ستا تنور چسے پیت دنیا خاطر سجایا گنگا عرش بری دیا گلیا بشر تے اگے وددا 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 جاوے تے نور رکے پیا تھلے نور رکے پیا تھلے جس ویلے اون وددا ویکھے اکھ بھلے میراج سی محبتان دا ایراج میراج سی محبتان دا نیچے کسے دی سمجھ بچ آن والا نیچے کسے دی سمجھ بچ آن والا کلیا طالب نے مطلوب تائیں جبرائیل سی صدا لے آن والا جبرائیل سی صدا لے آن والا او بادیا کچھ نہیں بازے آنکھ دے بینا دروازے آتے بینا دروازے آتے کیویں گیا وہ رشتے جان والا کیویں گیا وہ رشتے جان والا پلا عقل ہوئے تھے تکر کی ہے او جانے جان والا یا کی جو اظہار ہے جب اس کے مطابق میں آخری شعر پیش کرا اور میری ہو سکتا ہے حاضری کا یہ آخری شعر دس مہانا لگا نہیں عاشقوں کے دیے عاشقوں کے دیے عاشقوں کے سامنے عاشق کا شعر عاشقوں کے لیے پیش کر رہا ہوں عاشقوں کے لیے تو رے سینہ بنا ان کے قدموں سے یثرب مدینہ سینہ بنا
صرف مدینہ بنا. کیسے بنا؟ کیسے بنا؟ آخری لمحہ، آخری گرا ہوا، آخری شیر جو جو ہاں خوشبو ملا کے سبحان اللہ کے اندر انتظار کر دوں، میں نے کہا شیر میں ضائع نہ ہو. ہاں خوشبو ملا کے میرے اللہ نے، توجہ، میرے اللہ نے ان کے رخ کا پسینہ بنا دیا. خوشبو ملا کے دونوں جہانوں کی خوشبو ملا کے میرے اللہ نے ان کے رخ کا پسینہ بنا دیا. صحرا کو رحمتوں کا خزینہ، صحرا کو رحمتوں کا خزینہ بنا دیا. جلدی کرو، صحرا کو رحمتوں کا خزینہ بنا دیا، صحرا کو رحمتوں کا خزینہ بنا دیا، ذرے کو نجف کا نگینہ، ذرے کو نجف کا نگینہ. صرف مدینہ بنا، وہ بلائے مجھے یا حیدرآباد مجھے. اب جس سے میں نہیں کہوں گا کہ کسی نہیں جانا، سب نے جانے، اور جو گئے ہیں وہ بھی کہہ دیں، جو جانا چاہتے ہیں وہ بھی کہہ دیں کہ وہ بلائے یا حیدرآباد مجھے، وہ بلائے اجازت مل گئی ہے کہ میں پیش کرتا ہوں ماضی کا. بخت جے چنگے ہون تے تائیں بخرے پائے جاندے نے، بخت جے چنگے ہون تے تائیں بخرے پائے جاندے نے، خوش ہاں خوش بختاں نوں محبوباں دے دیدار کرائے، خوش بختاں نوں محبوباں دے دیدار کرائے. ایک بار اگر غلط کام کر میں پھاڑ لیں گے سبحان اللہ. کو مارا یاد آئے مجھے تو ان
صلی اللہ مکہ میں پیش کرتا ہوں زناب کا عمر گزر میری ذکر سرکار میں عمر گزر میری ذکر سرکار میں جاؤں ان کے ضروری جو دربار میں آخری سانس لو نعت پڑھتا رہو تو ختم ہوگی یہاں وہ کہاں